اک میں ہی نہیں انہیں پر دس دیو سجا ہاتھ چوکے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے وہ کون ہے جدا ایمان ہے وہ شرماوے گا نہیں ٹائم کچھ لین دا ہے تو ہاتھوں نو چوک کے مل کے کہنا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسن ہے جدا ایمان ہے جڑا کچھ لین آیا ہے جڑا کہندا ہے محشر والے دن زہرا دے بابا نے سانو ہاتھ نال پکڑ کے لے جانا ہے وہ شرما کے نہیں تو ہاتھوں نو چوک کے مل کے کہے گا حسنین کا نانا نسل کریموں کے لجپال کرانا ہے لجپال کرانا